नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब? इंशाअल्लाह खैर वाफ़ियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। नवा पारा सूरह अराफ आयत नंबर 108 लफ्ज़ी तर्जमा। अवलम क्या नहीं याहदी रहनुमाई मिली लिल्लाज़ीना उन लोगों को जो यारिसूना वारिस होते हैं अर्ज़ा ज़मीन में मिन बाद अहलिहा बाद इसके रहने वालों के अन के लव अगर नशा हम चाहें असब ना हो तो पहुँचा दें इनको मुसीबत बिज़ुनूबिहिम इनके गुनाहों के सबब वन्नत पाऊ और हम मोहर लगा दें अला कुलूबिहिम इनके दिलों पर वहम पस वो ला यस्माऊन ना सुन सकें। दिल का ये कूड़ा बस्तियाँ हैं नकुस्सु हम बयान करते हैं अलैका आप पर मिन अम्बाइहा इनके कुछ हालात वलक़द और अलबत्ता तहकीक जाअतहुम आए इनके पास रसूलुहुम इनके पैगंबर बिल बैयिनात निशानियाँ लेकर फमा पस नहीं कान वो थे युमिनू के ईमान लाते बिमा इस पर जिसको कज़्ज़ाब उन्होंने जुटलाया मिन क़ब्लु पहले से ही कज़ालिका इसी तरह यतबाउ मोहर लगा देता है अल्लाह अला क़ुलूबि दिलों पर काफिरीन काफरों के। अमा और नहीं वजदना हमने पाया ली अक्सरिहिम इनमें से अक्सर को मिन आखदिन कोई अहद का निभा करने वाला इन और वजदना पाया हमने अक्सरहुम इनके अक्सर को फासिकीन अलबत्ता खुले बदकार। सुम्मा फिर बासना भेजा हमने में बाद ही इनके बाद मूसा अलैहिस्सलाम को भी आयातिना अपनी निशानियाँ देकर इला फिरऔना फिरौन की तरफ मलाइही और इसके सरदारों की फजाला मुँह पस उन्होंने जुल्म किया बिहा इनके साथ फंजुर बस देखिए कैफा कैसा काना था आकिबतु अंजाम मुफसिदीन फसाद करने वालों का। वक़ाल और कहा मूसा अलैहिस्सलाम ने या फिरऔन ए फिरौन इन्नी बेशक मैं रसूल हूँ मैं रब्बिल आलमीन तमाम जहानों के रब की तरफ से हक़ीक़ुन कायम हूँ अला अंजे के ला नहीं ला अकूला मैं कहता अल्लाह अल्लाह पर इल्ला मगर हक़ का सच बात का तहकीक जीतुकुम आया हूँ तुम्हारे पास भी बैयिनाती खुली निशानी लेकर मैं रब्बिकुम तुम्हारे परवरदिगार की तरफ से फ़ारसिल पस भेज दे माया मेरे साथ बनी इसराइल को। काला उसने कहा इन अगर कुंता तू है जीता लाया भी आयातिन कोई निशानी फाती तो पस ले आ बिहा इसको इन अगर कुंता तू है मिनस सादिकीन सच्चों में से। फलका पस उन्होंने डाल दी असाहु अपनी लाठी फ़ाइज़ा पस उसी वक्त वो यासुबान अज़दहा बन गई मुबीन वाज़िया वनज़ा और निकाला उन्होंने यदाहु अपना हाथ फ़ाइज़ा पस इसी वक्त या वो बैज़ाउ सफ़ेद बुराक लिन्नाज़िरीन देखने वालों के लिए था। मैं क्या इन लोगों की रहनुमाई जो ज़मीन के वारिस के रहने वालों के बाद बनने हैं इस बात से नहीं कि इन्होंने कि अगर हम चाहें तो इनके गुनाहों की वजह से इन्हें सज़ा दें और हम इनके दिलों पर मोहर कर देते हैं तो वो नहीं सुनते। इस आयत करीमा में बनी नौ इंसान के लिए एक बड़ी तंबीह है कि इस दुनिया में अल्लाह के अज़ाब से हमेशा डरते हुए रहना चाहिए और इन कौमों के अंजाम बद से नसीहत हासिल करनी चाहिए जो पहले गुजर चुकी हैं। जिस तरह अल्लाह ने इनके गुनाहों की वजह से इन्हें गिरफ्त में ले लिया और इसी तरह मुमकिन है कि इन लोगों को भी इनके गुनाहों की वजह से पकड़ ले और इनके दिलों पर मोहर लगा दे जो इन हलाक की गई हैं यानी जो इन हलाक की गई कौमों के बाद आए हैं और इसी सरजमीन पर इन्हीं की तरह गुनाह भी कर रहे हैं जिस पर गुज़श्ता कौमें आबाद थीं। जैसे हम पहले अंबिया के बारे में उनके किस्से हम पढ़ आए कि किस तरह वो गुनाह करते थे और किस तरह अल्लाह ताला ने उन पर अज़ाब जो है वो भेजा। सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया बंदा जब कोई गुनाह करता है तो उसके दिल पर एक स्याह नुक्ता लग जाता है, फिर अगर वह गुनाह छोड़ दे इस्तिग़फ़ार करे और तौबा कर ले तो इसका दिल साफ़ कर दिया जाता है और अगर वो दोबारा गुनाह करे तो ये स्याह नुक्ता बढ़ जाता है
حتیٰ کہ سارے دل پر چھا جاتا ہے۔ فرمایا یہ بستیاں ہیں، ہم آپ سے ان کے کچھ حالات بیان کر رہے ہیں، بلا شبہ یقیناً ان کے پاس ان کے رسول واضح دلائل لے کر آئے، تو وہ ایسے نہ تھے کہ ان چیز کو مان لیتے جسے وہ اس سے پہلے جھٹلا چکے تھے۔ اسی طرح اللہ کافروں کے دلوں پر مہر کر دیتا ہے۔ جب اللہ تعالیٰ نے اپنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو قوم نوح، قوم ہود، قوم صالح، قوم لوط اور قوم شعیب علیہ السلام کے قصے سنائے اور بتایا کہ اس نے اپنے دشمنوں کو کس طرح ہلاک کیا اور اپنے مومن بندوں کو کس طرح نجات عطا فرمائی، کافروں کے تمام ہیلے بہانے کس طرح ختم کر دیے تھے، کیونکہ اس نے اپنے رسولوں کی زبانی دلائل کے ساتھ حق کو واضح طور پر بیان کر دیا تھا، تو اب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کر کے کہا ہے کہ یہ سب اس لیے ہے کہ آپ کی قوم عبرت حاصل کرے اور ایمان لے آئے، اور اس لیے تاکہ آپ کو تسلی ہو کہ مشرکین کی جانب سے آپ کو جو تکلیف پہنچ رہی ہے وہ آپ ہی کے ساتھ خاص نہیں ہے، بلکہ گزشتہ زمانوں کے دیگر انبیاء کو بھی ایسی پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑا تھا۔ حق کی تکذیب ان قوموں کا شیوا بن گیا تھا، اور جب انبیاء نے حق کی تصدیق کے لیے دلائل اور براہین پیش کیے تو وہ تکذیب حق میں تیز تر ہو گئے۔ فرمایا اور ہم نے ان میں سے اکثر کے لیے کوئی عہد نہیں پایا، اور بے شک ہم نے ان کے اکثر کو فاسق ہی پایا۔ مطلب یہ ہے کہ ہم نے ان میں سے اکثر کو بدکار اور اطاعت فرما برداری سے خارج ہی پایا۔ یہاں عہد سے مراد وہ عہد ہے جس پر اللہ تعالیٰ نے انہیں پیدا فرمایا، وہ بھی پشتوں ہی میں تھے کہ ان سے عہد لیا کہ وہ ان کا رب اور مالک ہے اور اس کے سوا اور کوئی معبود نہیں، تو اس کا انہوں نے اقرار اور عہد و پیمان کیا تھا، مگر پھر خود ہی اس کی انہوں نے مخالفت بھی کی، اسے پس پشت پھینک دیا، کسی دلیل اور حجت اور عقل و شریعت کی تائید کے بغیر اللہ تعالیٰ کے سوا معبودان باطلہ کی پوجا شروع کر دی، حالانکہ خود فطرت تسلیمہ ہی اس کے خلاف ہے۔ اول سے آخر تک تمام انبیاء نے بھی اس سے منع فرمایا، جیسا کہ سیدنا ایاز بن حمار رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ میں نے اپنے تمام بندوں کو دین اسلام پر پیدا کیا تھا، مگر شیطانوں نے ان کے پاس آ کر انہیں دین اسلام سے بہکا دیا اور ان کے لیے وہ چیزیں حرام قرار دے دیں جو میں نے ان کے لیے حلال قرار دی تھیں۔ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہر بچہ فطرت اسلام ہی پر پیدا ہوتا ہے اور اس کے والدین اسے یہودی یا عیسائی یا مجوسی بنا دیتے ہیں۔ فرمایا پھر ان کے بعد ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو اپنی نشانیاں دے کر فرعون اور اس کے سرداروں کی طرف بھیجا، تو انہوں نے ان کے ساتھ ظلم کیا، اور پھر دیکھیے کہ فساد کرنے والوں کا انجام کیسا ہوا۔ اور موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ اے فرعون، بے شک میں جہانوں کے رب کی طرف سے بھیجا ہوا ہوں، اس بات پر پوری طرح قائم ہوں کہ اللہ پر حق کے سوا نہ کہوں، بلا شبہ میں تمہارے پاس تمہارے رب کی طرف سے ایک واضح دلیل لے کر آیا ہوں، سو میرے ساتھ بنی اسرائیل کو بھیج دے۔ اس نے کہا اگر تو نشانی لے کر آیا ہے تو وہ لے آ، اگر آپ سچوں میں سے ہیں۔ تو اس نے اپنی لاٹھی یعنی حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنی لاٹھی پھینکی تو اچانک وہ ظاہر اژدہا تھی، اور اپنا ہاتھ باہر نکالا، اچانک وہ دیکھنے والوں کے لیے سفید چمکنے والا تھا۔ موسیٰ علیہ السلام اپنی دعوت لے کر فرعون کے پاس گئے اور اس سے کہا کہ میں اللہ کا بھیجا ہوا رسول ہوں، اور میں تمہیں اللہ کی طرف سے حق بات بتانے اور اپنی صداقت کی نشانی لے کر آیا ہوں۔ فرعون نے کہا اگر آپ سچے ہو تو جس کا آپ نشانی ابھی ذکر کیا ہے اسے دکھاؤ۔ تو موسیٰ علیہ السلام نے اپنی لاٹھی زمین پر پھینک دی، جو ایک عظیم و مہیب سانپ میں بدل گئی، اور اپنا ہاتھ اپنی جیب یا بغل کے نیچے سے نکالا تو سفید اور شفاف بن گیا، اور اس سے خوبصورت روشنی پھوٹ کر نکلنے لگی جسے ہر آدمی دیکھنے لگا۔ اس کے باوجود منکر لوگوں نے انکار ہی کیا۔ استغفر اللہ۔ سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک۔ سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔